السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ سرگودا میں حضرت غازی عباس کے چہلم کے موقع پر برآمد ہونے والا جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا بعد نماز مغرب امام بارگاہ بلاک 7 پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ جلوس کی مانیٹرنگ سی سی ٹی وی کیمروں اور پولیس لائیو وین سے کی جا رہی ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق حضرت غازی عباس کے چہلم کے موقع پر اندرون شہر بلاک 11 سے برآمد ہونے والا علم و ذوالجناح کا جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا بعد نماز مغرب 7 امام بارگاہ بلاک جا کر اختتام پذیر ہو گیا۔ جلوس کے روٹس کو خاردار تالے لگا کر سیل کر دیا گیا، جبکہ جلوس کے روٹس پر تمام اہم کاروباری ادارے اور مارکیٹس بند ہیں۔ جلوس میں شامل ہونے والوں کو واک تھرو گیٹ سے گزار کر جامع تلاشی کے بعد داخلے دیے جا رہے ہیں۔ پولیس کے مطابق جلوس کی سیکیورٹی کے لیے 1500 سے زائد پولیس افسران رہلکار ڈیوٹی پر معمور ہیں۔ جلوس کی مانیٹرنگ سی سی ٹی وی کیمروں اور پولیس لائیو وین سے کی جا رہی ہے۔